अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या नूर अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैर आफियत से होंगी और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगी। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा व जल। आज हमारा ज़िलहज सीरीज़ का लेक्चर नंबर 9 है। लेक्चर नंबर 9 में हम हज़रत हाजरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के बारे में पढ़ेंगे। आइए लेक्चर का आगाज़ करते हैं। हज़रत हाजरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ज़ौजाए हज़रत सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम हैं। मिस्र के बादशाह ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ज़ौजा मोहतरमा हज़रत सारा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के सुपुर्द जो लड़की की, हज़रत सारा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने उसे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के सुपुर्द कर दिया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उससे निकाह करके अपनी बीवी बना लिया। ये लड़की जिसका नाम हाजरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा था, अल्लाह ताला ने हज़रत हाजरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से बेटा अता किया जिनका नाम इस्माईल अलैहिस्सलाम रखा गया। बच्चा भी शीर ख्वार ही था कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दोनों माँ बेटे को हमरा लिया और फ़लस्तीन से हज्जाज की तरफ लंबा सफ़र शुरू कर दिया। वो मक्का मुकरमा में आए तब यहाँ ना कोई आबादी थी और ना पानी था, खुश्क पहाड़ और जंगल था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने यहाँ पड़ाव किया। जितने दिन अल्लाह को मंजूर था वो यहाँ ठहरे और फिर एक रोज़ अल्लाह के हुक्म की इताअत करते हुए बीवी और बच्चे को छोड़कर चल दिए। सही बुखारी और दीगर अहादीस में ये हदीस आती है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अलविदा होकर जा रहे थे और नन्हे इस्माईल अलैहिस्सलाम की वालिदा अपने खाविंद के पीछे पीछे चल रही थी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पीछे मुड़कर भी नहीं देख रहे थे कि कहीं ऐसा ना हो बीवी और बच्चे की मोहब्बत गालिब आ जाए, और अल्लाह के हुक्म के मुताबिक जो ये काम कर रहे थे इसलिए आप चलते रहे। प्यारी नौजवान बीवी हज़रत हाजरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की आवाज़ें यकीनन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दिल पर लग रही होंगी। वो औलाद जो अल्लाह ने उम्र के आखिरी हिस्से में दी, यकीनन औलाद कितनी अजीज़ होती है, मगर अल्लाह के हुक्म को सामने रखते हुए आगे चलते रहे। हज़रत हाजरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा आवाज़ें देती जा रही थी, ए इब्राहीम अलैहिस्सलाम, आप अलैहिस्सलाम कहाँ जा रहे हैं? आप अलैहिस्सलाम हमें इस वादी में छोड़ रहे हैं जिसमें ना कोई इंसान है और ना कोई और चीज़। एक दूसरी हदीस में आता है कि हज़रत हाजरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने अपने खाविंद को इस तरह आवाज़ दी, ए इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हमें किसके पास छोड़े जा रहे हैं? तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, अल्लाह के पास। हज़रत हाजरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने फ़ौरन फरमाया, मैं अल्लाह के साथ रहकर राज़ी हूँ। चलते चलते मज़ीद पूछा, क्या अल्लाह ने आपको ऐसा करने का हुक्म दिया है? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बोले, हाँ। ये सुनते ही हज़रत हाजरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की रज़ा यकीन में बदल गई और उन्होंने फरमाया, ये बात है तो अल्लाह हमें ज़ाया नहीं करेगा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम नज़रों से ओझल हो गए। अब हज़रत हाजरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने वापसी की राह ली और बैतुल्लाह के पास आकर बैठ गई। दूसरी जानिब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम चलते हुए एक मकाम पर पहुँचे जिसे संबा कहा जाता है। अल्लाह के खलील वहाँ ठहर गए, चेहरा काबा की तरफ किया, हाथ बुलंद किया और अपने अल्लाह से मुखातिब हुए, ए परवरदिगार, मैंने अपनी औलाद को मैदान मक्का में जहाँ खेती नहीं, तेरे इज़्ज़त व अदब वाले घर के पास लाबसाई है। ए परवरदिगार, ताकि ये नमाज पढ़ें, तू लोगों के दिलों को ऐसा कर दे कि इनकी तरफ झुके रहें और उनको मेवों से रोज़ी दे ताकि तेरा शुक्र करें। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम फ़लस्तीन चले गए। दूसरी जानिब हज़रत हाजरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के पास खाने को खजूरों और एक थैला था और पीने का पानी का मशकीज़ा था। चंद दिनों के बाद पानी ख़त्म हो गया और फिर नौबत यहाँ तक आ पहुँची कि प्यास सताने लगी। हज़रत हाजरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ख़ुद तो प्यासी थी मगर नन्हे इस्माईल अलैहिस्सलाम को अपना दूध पिलाई जा रही थी, लेकिन आखिर कब तक? मुसलसल पानी ना मिलने की वजह से नन्हे इस्माईल के
ننھے اسماعیل علیہ السلام کے لیے والدہ کا دودھ بھی کم ہوتا گیا۔ پیاس نے برا حال کر دیا اور ماں کی بھی حالت خراب ہوتی گئی۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام روتے جا رہے تھے۔ شدید رونے کی وجہ سے ان کا حلق خشک ہو گیا تھا اور پیاس کی وجہ سے شدید تڑپ رہے تھے۔ تھوڑی دیر بعد رونے کی سکت بھی ختم ہو جاتی ہے۔ حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ اس ویران جگہ پر سوائے حضرت اسماعیل علیہ السلام کے کوئی نہ تھا۔ حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اپنے بیٹے کی یہ حالت دیکھی نہیں جا رہی تھی اور دل میں امید تھی کہ یقیناً اللہ ہمیں ضائع نہیں کرے گا۔ تھوڑی دیر بعد جب حضرت اسماعیل علیہ السلام کی حالت زیادہ بگڑی، حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی امید بھی ختم ہوتی گئی، لہٰذا ایک ماں بے بسی کی حالت میں دوڑ پڑی۔ چند قدموں کے فاصلے پر ایک پہاڑی ٹیلہ جس کا نام صفا ہے، حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس پر چڑھی کہ شاید کوئی بندہ نظر آئے، اس دکھ کی گھڑی میں کہیں سے مدد آ جائے۔ اوپر چڑھ کر دیکھا مگر کوئی بھی نظر نہ آیا۔ پھر کعبہ شریف کی طرف منہ کر کے لخت جگر پر نظر دوڑائی۔ ننھا اسماعیل علیہ السلام ہاتھ پاؤں مار رہے تھے۔ ننھے اسماعیل علیہ السلام کی ماں ممتا کی ماری ماری اب پھر تیزی سے قدم اٹھانے لگی۔ سامنے ایک پہاڑی تھی جس کا نام مروہ تھا، اس پر چڑھنے لگ گئی کہ وہاں سے کوئی مدد نظر آ جائے، مگر وہاں بھی کوئی مدد نظر نہ آئی۔ ننھے اسماعیل علیہ السلام کی والدہ نے اسی طرح دونوں پہاڑیوں کے مابین دوڑتے ہوئے 7 چکر لگائے۔ ساتویں چکر پر جب وہ مروہ کے پاس پہنچی تو ایک آواز سنائی دی۔ حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوراً کھڑی ہو گئی اور پریشانی کے عالم میں آگے پیچھے دیکھنے لگ گئی کہ آواز کہاں سے آئی ہے۔ آخر حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بولی، اے ہمیں آواز سنانے والے، اگر تیرے پاس ہماری فریاد رسی کا کوئی سامان ہے تو سامنے آ۔ اللہ کا بھیجا ہوا ایک فرشتہ جو حضرت جبرائیل علیہ السلام تھے، وہ ننھے اسماعیل علیہ السلام کے پاس ظاہر ہوئے۔ انہوں نے زمین پر ایڑی ماری، ایک روایت میں ہے کہ پر مارا، پانی کا چشمہ پھوٹ نکلا، وہ فوارہ بن کر ابلنے لگا۔ ننھے اسماعیل علیہ السلام پر پانی کی چھینٹیں پڑنے لگے۔ حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ منظر دیکھا، فوراً حضرت اسماعیل علیہ السلام کی طرف دوڑی۔ ہماری روحانی ماں قربان ان کے ایمان اور حوصلے پر، صبر پر اور آخری وقت تک قائم رہا، وگرنہ آج کی طرح کوئی بے حوصلہ خاتون ہوتی تو ایسے موقع پر خاوند کو کوستی اور نہ جانے کیا کیا بولتی۔ یہاں جنگل بیاباں میں ہم کو اکیلا چھوڑ کر نہ جانے کہاں چلا گیا ہے، ہمارے بارے میں سوچا بھی نہیں۔ دوسری طرف اللہ کی قسم حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، بے بسی کے اس عالم میں بھی جس قدر جو کر سکتی تھی وہ کیا، مگر آخری لمحات تک زبان سے شکوہ نہیں کیا۔ اللہ اکبر! اللہ کریم نے بھی اپنی بندی اور اپنے بندے کو اونچا مقام دینا تھا، لہٰذا آزمائش بھی اتنی ہی سخت تھی، بلکہ زندگی کے آخری لمحے تک آزمائش کو جاری رکھا۔ حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کامیاب ہو گئی۔ سبحان اللہ! حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب ننھے اسماعیل علیہ السلام کے پاس پہنچی، حضرت اسماعیل علیہ السلام کو پانی پلایا اور خود بھی پیا۔ حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جلدی سے چلو بھر کر اپنی پانی کی تھیلی بھرنے لگ گئی کہ پانی ختم نہ ہو جائے، مگر پانی کا جوش بڑھتا جاتا ہے۔ فرشتہ نے حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مخاطب ہو کر عرض کیا، پانی ضائع ہو جانے کا خوف مت کھاؤ، یہاں پر اللہ کا گھر ہے، یہ ننھا بچہ اور اس کا باپ ان قریب اس گھر کو بنائیں گے اور اس گھر کے پاسبانوں کو اللہ ضائع نہیں کرے گا۔ حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ سنا تو مزید اطمینان نصیب ہوا۔ اب اس اندیشے کے تحت کہ پانی ادھر ادھر ضائع نہ ہو، حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پانی کے ارد گرد پتھر وغیرہ رکھ کر فسیل بنانا شروع کر دی۔ اللہ کے محبوب رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا،
اللہ تعالیٰ اسماعیل علیہ السلام کی ماں پر رحم کرے، اگر وہ زمزم کو یوں ہی چھوڑ دیتی تو وہ جاری چشمے کی شکل میں ہی رہتا۔ اللہ تعالیٰ کو حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ عمل اتنا پسند آیا کہ اپنے پیارے آخری نبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی امت کے لیے حاجیوں پر یہ فرض کر دیا، جو بھی کعبہ کی زیارت کے لیے آئے گا وہ صفا اور مروہ کے درمیان 7 چکر لگائے اور وادی کے درمیان اس طرح تیز دوڑے جس طرح حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تیز دوڑ لگائی۔ اللہ کریم کو اپنی اس بندی کا عمل اتنا پسند آیا کہ قیامت کے دن تک اس کو دین کا حصہ بنا دیا۔ سبحان اللہ، اللہ ان سے راضی اور وہ اپنے اللہ سے راضی ہیں۔ سبحان اللہ۔ اس لیکچر سے ہمیں آج یہ سبق حاصل ہوتا ہے کہ ہمیں بھی اور ہم آج کی نسل، آج کی بہن بیٹیوں بیوی کو صبر و حوصلے سے، تحمل سے کام لینا چاہیے، اللہ کی رضا میں راضی رہنا چاہیے، اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے، اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے نیک اعمال کرنے چاہیے۔ اللہ پاک ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔